مشروب تھوڑا آگے کریے نا، بس ٹھیک ہے، بس ٹھیک ٹھیک ہے جناب صدر، بڑے بڑے مہمانوں اور جڑے بڑے کا نہیں پڑھیا لیا، السلام علیکم۔ میں تسے انہی لوکے نے بات دسنے چاہنی ہاں جڑے آنے کے اس کشمیر گل کرانی ہاں گل ہے جی دوستو، اس آپو ہی ناکام لوگ گیا تنہ لے گیا پیڈے بکرین کی تسم جی سکنے لیکن اپنے لیڈر کا نہ سمجھ سکنے اپنے علاقے کی کڑیاں دیکھا اتنے بڑے بڑے منہ بیٹھیں گے کدے ادھر پینیا تو کدے ادھر پینیا تو انہیں گل روٹ دیکھا گلے چھپریاں بنیا تھا کدے ادھر پینے تو کدے ادھر پینے تو اے جڑے سکولاں نے ماسٹر کرنے جڑے سیاست اے جڑے وی سالاں نے گزرے انہیں نہیں لگتا کمیاں سٹیگا اچھی ہے کشمیر والے ایسا گل جڑی چیٹی جی او بائنی جائنی جڑا بھی سٹیجر ہے نا اچھیا نا سہ دیا تو آسو دیا اوے انہوں نے جڑیا ماوری سیاں او پھنس جو ٹھکران پڑنی سیاں تلاب کرنی سیاں روٹی مکہ نہیں کھانی سیاں لاسی پینی سیاں بائن کنجی نیا کاکا پنی سیاں دیسی دودھ پینی سیاں دیسی مکھن کھانی سیاں دیسی انڈے کھانی سیاں دلے وچ کران تے ایمان سا تا ہندو ڈرنا سا ماڑی نسل ماڑی پوری نسل پاپڑ کھانی نکل نکے نے ہاتھ جی پاپڑ بڑے نے ہاتھ جی پاپڑ لے جے انہ نے ہتم میں دے انہ نے ہتم دل انہ نے ہتم اے کون کشمیر کراسی اے جڑے اج کو دے بچے دے او چسو لینے اے کون کشمیر کراسی کیا چڈو بنی بھیجے نے آ لادے لادے ہوئی پھرنیا ہوں لگنا کہ میں آپ ہوئے انہیں انہیں تک کشمیر کراسا انہیں سنال میں اجازت دیا میں گچھا اللہ حافظ